چار دن پہلے ہمیں معلومات ملی ہے ایف سکس کے ایریے میں نایاب نسل کے جانوروں کی جو کھالیں ہیں وہ بک رہی ہیں۔ لوگ وہاں پر پارس اور جیکٹس اور جو شوز وغیرہ اس سے بناتے ہیں۔ تو یہ جو لیپرڈ کیٹ ہے، یہ جو پاکستان میں انتہائی نایاب ہے، اور یہ مرگلہ ہل نیشنل پارک میں بھی پایا جاتا ہے۔ اور یہ ہے فشنگ کیٹ جو سندھ کے ایریے میں پائی جاتی ہے، یہ بھی نایاب نسل کا جانور ہے۔ اور اسی طرح یہ ریڈ فاکس ہے، یہ بھی ہے۔ اور یہ ہے ہرن جو پاکستان میں نایاب ہے۔ اور اسی طرح یہ جو جتنی بھی جیکٹس بنی ہوئی ہیں، یہ مختلف جانوروں کی کھالوں سے بنی ہوئی ہیں جو پاکستان میں نایاب ہیں۔ اس کی ریٹس کا تو ہم اندازہ نہیں لگا سکتے، کیونکہ دکاندار جو ہوتے ہیں وہ اپنے حساب سے ریٹ متعین کرتے ہیں، کیونکہ اس کے جو کسٹمر ہیں وہ تو یا تو فارنر ہیں یا ایلیٹ کلاس ہے۔ تو یہ جو ہیں بالکل نایاب قسم کے جانور ہیں، تو یہ بہت ہی پاکستان میں کم ہیں۔ اس کے جو لوگوں کو ہم نے جن سے یہ چیزیں لی ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی کر رہے ہیں۔ جو بھی قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی وہ ہم کریں گے۔